سماعت کر رہے تھے. ایک اور صلوات بھیجے پر محمد و آل محمد پر. چار مصرے حوالے کر رہا ہوں کہ یہ وہ طلسم ہے جادو بغیر اٹھے گا, یہ وہ طلسم ہے جادو بغیر اٹھے گا. تھوڑا سا آپ لوگ بیدار ہو جائیے, آپ آزاد کو شعر سنا رہا ہوں کہ یہ وہ طلسم ہے جادو بغیر اٹھے گا, جو حوصلہ ہے وہ قابو بغیر اٹھے گا. یہ وہ طلسم ہے جادو بغیر اٹھے گا, جو حوصلہ ہے وہ قابو بغیر اٹھے گا. وقار حضرت عباس با وفا کی قسم, علم حسین کا بازو بغیر اٹھے گا. وقار حضرت عباس با وفا کی قسم, علم حسین کا بازو بغیر اٹھے گا. صلوات بھیجیں پر محمد و آل محمد پر. میں گزارش گزار ہوں اپنے استاد جناب قسیم حیدر قسیم نجفی صاحب سے کہ وہ مائک پہ تشریف لے آئیں اور چند اشعار بارگاہ مولا میں پیش کریں. میں گزارش گزار ہوں جناب قسیم حیدر قسیم نجفی صاحب, اور سبھی شعرا سے میری گزارش ہے کہ وہ وقت کا خیال رکھتے ہوئے یہاں پر ممبر پہ اشعار کو پیش کریں, کیونکہ وقت دامن وقت میں بہت گنجائش نہیں ہے. صلوات بھیجیں محمد و آل محمد پر. چار مصرے آپ کے حوالے پر. شبیر کی الفت کا اثر دیکھ لے دنیا, گھٹی میں غم شاہ پلایا نہیں جاتا. خاموش نہ رہیے, بزم سجا ہے, ساتھ دیجیے گا, بولتے رہیے گا. شبیر کی الفت کا اثر دیکھ لے دنیا, گھٹی میں غم شاہ پلایا نہیں جاتا. ماتم کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں یہ خود سے, ماتم کبھی بچوں کو سکھایا نہیں جاتا. ماتم کبھی بچوں کو سکھایا نہیں جاتا. چار مصرے اور آپ کے حوالے کر رہا ہوں کہ صلوات بھیج دیں آپ حضرات مل کر. حسین ہم پہ اگر مہربان ہو جائے, شعور اپنا بھی حر کے سمان ہو جائے. حسین ہم پہ اگر مہربان ہو جائے, شعور اپنا بھی حر کے سمان ہو جائے. کہ اگر حسین سے اظہار ہو مودت کا, تو 80 سال کا بوڑھا جوان ہو جائے, تو 80 سال کا بوڑھا جوان. درود پڑھ دیں محمد و آل محمد پر. آئیے حضرات, میں بصد ادب گزارش گزار ہوں جناب بہترین آواز کے مالک شوبی نوگانوی صاحب سے کہ وہ مائک پہ تشریف لے آئیں اور چند اشعار وقت کا خیال رکھتے ہوئے بارگاہ مولا میں پیش کریں. ایک آواز بلند سلوات پڑھ دیجئے مل کر. مطلع پیش ہے چار میں سے, اس کے بعد انشاءاللہ ایک مطلع دو تین شعر مرحوم کی اثباتیت کے لیے پیش کروں گا. چار مصرے سماعت کر لیں. جتنے بھی فرش مجلس پر موجود ہیں یقیناً سب نے ولایت علی ابن ابی طالب کا اقرار کیا ہوا ہے, اور جس نے بھی ولایت علی ابن ابی طالب کا اقرار کیا ہے اس کے اندر کہیں نہ کہیں بہلول چھپا ہوا ہے. یہ ذہن میں رکھیں اور چار مصرے سماعت کر رہا ہوں, حاضر کر رہا ہوں, دیکھیں. سر محشر علی کا ہے عشق, اپنا کام کر دے گا. سر محشر علی کا عشق اپنا کام کر دے گا. تبرخ کی طرح تسنیم کو سر عام کر دے گا. دعا چاہتا ہوں انشاءاللہ محظوظ ہوں گے استاد, دیکھیں گے خاص طور سے. تبرخ کی طرح تسنیم کو سر عام کر دے گا. نہ اترائے نہ اترائے,
بہت رضوان سے کہہ دو اپنی جنت پہ اگر بہلول کوئی آ گیا نیلام کر دے گا تیرا بہت رضوا سے کہے تو اپنی جنت پہ اگر بہلول کوئی آ گیا نیلام کہتے گا. تعزیت کے لیے ایک مطلع دو تین شعر اور سماعت کر لیں حضرات اور عقیدے سے منسوخ ہے. مطلع بانی مجلس کی خدمت میں حاضر کرتا ہوں استاد. جناب فاطمہ زہرا, جناب فاطمہ زہرا, تمہارے آنے سے امیر خانہ بنا گھر, غریب خانے سے امیر خانہ بنا گئے, غریب خانے سے. شعر سماعت کریں حضرات. در بطول پہ سلام دے رہا ہے صدا, در بطول سلام دے رہا ہے صدا, حسین چاہیے بی بی تیرے خزانے سے, حسین چاہیے بی بی. اور عقیدہ خاص طور سے دعا چاہتا ہوں اپنے بزرگوں سے دعا استاد پیش کر رہا ہوں, سماعت کریں انشاءاللہ محدود ہوں گے. حسین چاہیے بی بی سما کے ہوئے کی جبی سے لپٹ گیا کعبہ, ہاں
حضرات، سب سے پہلے تو میں مرحوم کے بچوں کی خدمت میں اور ان کے تمام اعزاء کی خدمت میں مطمئن ہے سر کے پاس ہیں، ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد پر۔ طلبگار ہو یہ کم نہیں کہ صاحب کردار ہو، جب سے آزادار ہو گئے آنسو غم حسین کے حسین اٹھانا بیعت کا آدھے، حسین اٹھانا بیعت کا پھر سوال، حیدر کی طرح
بے فرات جو ہاتھ تم نے کاٹے تھے ایک دل بے فرات وہ ہاتھ آج لاکھوں علمدار فرشِ عذاب پہ بیٹھ کے اس پار ہو گئے
حالت دلوں کی اس گھڑی فوجے لکھنے کے لیے یہ پوری ردیف میں نے لکھی ہے وہ مصرع آپس کے حوالے کہنا کہ اس کا راز تو بس کبریا سے پوچھ کہنا کہ اس کا راز تو بس کبریا سے پوچھ اور اپنے دادا مرحوم کے لیے چند بند میں لکھ کے لایا تھا وہ آپ آزاد کے حوالے کر رہا ہوں کہ چھوڑ کر راہ زمانہ کو محرم کرنے میں